السلام علیکم جی، امتیاز علی شاہ، سید بایو گیس تعمیراتی کمپنی، ملتان سے۔ ماشاءاللہ آج ہم 100 کیوبک میٹر بایو گیس پلانٹ کا سریا باندھ کے اس کی بھرائی کی تیاری کر رہے ہیں۔ آج موسم بھی بڑا پیارا ہے، یہ آپ دیکھ رہے ہیں بادل، اور لیبر ہماری بڑی خوشگوار موڈ میں ہے کہ گرمی کا زور ٹوٹ گیا ہے۔ یہ بایو گیس پلانٹ سید بایو گیس تعمیراتی کمپنی ملتان کی زیر نگرانی لگایا جا رہا ہے۔ اگر آپ بھی بایو گیس پلانٹ لگانا چاہتے ہیں یا بایو گیس پلانٹ کے بارے میں کوئی معلومات لینا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے اسکرین پہ دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہم نے پہلے بھی اس فارم پہ 2 بایو گیس پلانٹ لگائے ہیں، ایک آپ کو یہ نظر آ رہا ہے، دوسرا وہ سامنے۔ یہ سارے بایو گیس پلانٹ 100 100 کیوبک میٹر کے ہیں، اور یہ روزانہ کی 30 کیوبک میٹر گیس بناتا ہے ایک یونٹ، کہ یہ 3 پلانٹ ہو گئے 90 کیوبک میٹر۔ اے پانی دا رخ دیکھیں، اور تلے کر دے یار، سارا پانی ادھر ہی آ رہا ہے۔ پھر انشاءاللہ جیسے ہی اس کا بھرائی کا کام شروع کریں گے، انشاءاللہ وہ بھی آپ سے ویڈیو شیئر کریں گے۔ جو ہمارے چینل میں نئے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں، اور جو ہمارے پیج پہ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں اس کو لائک اور فالو کر لیں۔ یہ چینل صرف بایو گیس پلانٹ کے متعلق ہی ویڈیو اپلوڈ کرتا ہے جی، اس میں بایو گیس پلانٹ کے متعلق جو ویڈیو ہوتی ہے وہی اپلوڈ کی جاتی ہیں۔ ٹھیک ہو گیا جی، اب آپ امتیاز علی شاہ کو اجازت دیں، جیسے ہی لینٹر کا کام شروع ہوگا آپ سے ویڈیو پھر شیئر کریں گے۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔